مزے بھائی روزے دار قیامت کے دن ہے، روزے دار قیامت کے دن ہے، آج زخمی ہے مولا ہمارا، روزے دار قیامت کے دن ہے، ابن ملجم نے حیدر کو مارا، روزے دار قیامت کے دن ہے. میرے ساتھ آپ سب مل کر پڑھائیں اور میرے اس مشن میں شامل رہیں کہ ذکر محمد و آل محمد کے لیے کسی مذہب و ملت کی کوئی قید نہیں ہے. آپ سب میرے ساتھ مل کر پڑھوائیں. ہم سے بچھڑا ہے مولا ہمارا، روزے دار قیامت کے دن ہے، روزے دار قیامت کا دن ہے، ابن ملجم نے حیدر کو مارا، آج زخمی ہے مولا ہمارا، روزے دار قیامت کا دن ہے، بے بدل کر دیا ہے حسن کو، ارے کس نے لوٹا نبی کے چمن کو، سوگ میں ڈوبا گھر سیدا کا، روزے دار قیامت کا دن ہے، آج زخمی ہے مولا ہمارا، روزے دار قیامت کا دن ہے، تیغ سر پہ علی کی لگی ہے، آج شمع امامت بجھی ہے، بے خطا کس نے حیدر کو مارا، روزے دار قیامت کا دن ہے. جو اپنے گھروں میں ٹی وی دیکھ رہے ہیں سب مل کر پڑھیے، روزے دار قیامت کا دن ہے، عرش والے بھی کہتے ہیں نوحہ، چار جانب زمین پہ ہے گریاں، یم یتیمی کا زینب نے پایا، روزے دار قیامت کا دن ہے، کیسے ریحان غم کا بیاں ہو، نوحہ جس کے غم میں عزاں ہو، کون طوفاں میں ہوگا کنارا، روزے دار قیامت کا دن ہے، آج زخمی ہے مولا ہمارا، روزے دار قیامت کے دن ہے.